अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल-कन्नैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज दिन भर में जो भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज हुई है, पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो कुछ अहम खबरें हैं, वो मैं आपसे शेयर करता हूं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। पहली खबर ये है कि जो सदर पाकिस्तान है जनाब आरिफ अलवी साहब, इन्होंने कौमी असम्बली का इजलास अभी तक बुलाने का फैसला नहीं किया। हमारे आइन और कानून के अंदर ये है कि जो कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली होगी, सूबे के अंदर गवर्नर उस सूबे का जो है वो इजलास बुलाता है। कौमी असम्बली का इजलास होता है या सेनेट का इजलास होता है, उसको सदर जो है वो बुलवाता है। सदर के रिक्वेजिशन के ऊपर वो मामला चल रहा होता है। अब सदर पाकिस्तान ने ये कहा है क्योंकि ऐवान अभी तक मुकम्मल नहीं है, उसकी वजह यह है कि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो मखसूस नशिस्तें मिलनी हैं, फीमेल की भी और जो दूसरी गैर मुस्लिम है उनकी मिनॉरिटी की भी जो सीट्स मिली, अभी तक इलेक्शन कमीशन ने फैसला ही नहीं किया। पता नहीं, वो बहरहाल जो भी मामला हो, उन्होंने अभी तक फैसला नहीं किया। तो सदर पाकिस्तान ने ये कहा है क्योंकि ऐवान मुकम्मल नहीं है लिहाजा मैं इजलास नहीं बुलाता। अब उसके ऊपर बहुत सारे जो आईनी माहिरीन हैं और जो मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज हैं, इस हवाले से अपनी अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। मुस्लिम नून और पाकिस्तान पे पार्टी का ये कहना है कि नहीं, आपको 21 दिन के अंदर अंदर, जब जिस दिन इंतखाब होता है, इंतखाब से लेकर अगला इजलास होने तक, पहला इजलास 21 दिन के अंदर अंदर ये मामला होना चाहिए। वो ये कहते हैं जी आप 29 फरवरी के बाद जो है वो गैर आईनी बात हो जाएगी, लिहाजा हम 29 फरवरी तक अगर सदर साहब खुद बुलवा लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो वो कहते हैं जी सदर जो है अगर ना बुलाएगा तो फिर स्पीकर साहब खुद भी ये इजलास बुला सकते हैं। लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि ये बात जो है ये इतनी सादा नहीं है, क्योंकि ये अभी तक ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि स्पीकर साहब जो है वो इजलास बुला सकते हैं। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी पाकिस्तान में पार्टी शाजिया मरी साहबा कह रही है जी ये आइन के साथ जो है ये खिलवाड़ किया जा रहा है, ये ओहदे का नाजायज फायदा उठाया जा रहा है। तो वो जो इलेक्शन कमीशन बैठा हुआ है जिसका काम यही है कि किसको कितनी सीटें देनी है, क्या करनी है, उसको अभी तक 21 दिन हो गए, यही नहीं पता कि किसी पार्टी को सीटें कितनी मिलनी है, देनी भी है या नहीं देनी। उधर किसी की आंख नहीं जाती। फिर इस मुल्क के अंदर अब तक पिछले 1.5 से 2 साल के अंदर एक आईनी कोई काम हुआ है, एक कोई आईनी बात हुई हो। इस मुल्क के अंदर जो इलेक्शन हुए हैं क्या वो आईनी तरीके से हुए हैं? उसके जो रिजल्ट्स कंपाइल किए गए क्या वो आईनी तरीके से हुए हैं? तो यहाँ पर आइन की तो बात मेरा ख्याल है कि अब नहीं करनी चाहिए। आइन वाला ये ड्रामा बिल्कुल इस मुल्क के अंदर बंद हो चुका है। बस अब यही है कि जो सीट के ऊपर चढ़ा हुआ है, बस वो चढ़ा हुआ है, ठीक है जी, वो उसकी मर्जी है, वो बुलाए ना बुलाए। यही सदर था जब उसने कहा था आप इलेक्शन कराएं, उस वक्त तो आपको ये सदर याद नहीं है। आप उस वक्त ये कहते थे कि ये सदर ये काम कर ही नहीं सकता। तो अब जो है आपको क्यों ऐसे लग रहा है कि सदर को ये करना चाहिए? तो बहरहाल मेरा ये ख्याल है कि सदर साहब जो है ना अपनी तरफ से नहीं मंगवाएंगे, बुलवाएंगे। हो सकता है मंडे तक या ट्यूसडे तक इलेक्शन कमीशन फैसला कर ले, फिर उसको वो बुलवाया जा सकता है। वैसे ये इलेक्शन कमीशन को भी देखना चाहिए कि आपने अभी तक एक पार्टी का यही नहीं फैसला किया कि उसको आप सीटें मिलनी है या नहीं मिलनी। आइन की इतनी बड़ी तशरीह भी नहीं होनी को आपने सुप्रीम कोर्ट गए हुए, आप लोगों से यही फैसला नहीं हुआ। हालत ये है कि एमपीए के जो एमएनएस के अभी तक कुछ फैसले ही नहीं हुए। आपने रिजल्ट कंपाइल ही नहीं किया अभी तक। एक एमपीए का पीपी 284 तौसा शरीफ का एक हल्का है, उसका नोटिफिकेशन आज अभी आपने जारी किया है, तकरीबन मेरे ख्याल में शाम को 3 से 4 बजे तक। तो उससे पहले आप ये कितना 18 दिन 15 दिन तो हो गए इलेक्शन को, अभी तक आपसे ये फैसला ही नहीं हुआ। तो बाकी सदर के ऊपर जो है वो आप जो भी बात करते रहे। उसके बाद ये दूसरी खबर सबसे अहम ये कि सिंध असम्बली का आज इजलास हुआ, दूसरा इजलास जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के हवाले से वोटिंग हुई। सबसे अहम जो बात है वो यही मैं करना चाह रहा हूँ कि एंथनी नवीज साहब, एक मिनॉरिटी विंग से इनका ताल्लुक है। ये पहली दफा जो है कोई गैर मुस्लिम पाकिस्तानी असम्बली के अंदर जो है, सिंध असम्बली के अंदर खसूसन डिप्टी स्पीकर कोई बना है। एंथनी नवीज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिमायत याफ्ता है, वो डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो गए 111 वोट लेकर। स्पीकर जो है जनाब अवैस कादर शाह साहब जो है वो मुंतखब हुए। उनका मुकाबला मुत्तहिदा कौमी जो मुत्तहिदा मूवमेंट है MQM, उनकी सोफिया सईद अहमद से था, जिन्होंने सिर्फ 36 वोट दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान है वो इस हवाले से आज़ाद रहे थे, उन्होंने इसमें वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया।
پھر اس کے بعد جو ہے ایک اور خبر جو ہے کہ جو متحدہ ہے MQM، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ حکومت کا بھی حصہ بنیں گے اور پھر وزارتیں بھی لیں گے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وزارتیں بھی 6 لیں گے وہ. ٹھیک ہے جی. اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں 6 وزارتیں دیں. پھر انہوں نے ظاہر ہے گورنمنٹ کو کیا کہنا ہے، ان کے تعلقات جو ہے جب سے MQM کی بھاگ ڈور جو ہے وہ مصطفیٰ کمال کے پاس چلی گئی ہے تو وہ تو بوائز کے ہاتھوں جو ہے نا وہ یرغمال ہے. اور پھر دوسرا یہ بات ہے کہ یہ تو انہوں نے جس کو کہتے ہیں نا کہ مصطفیٰ کمال پاشا کو اب اس دفعہ مصطفیٰ کمال کو اس جگہ پہ پہنچا دیا ہے کہ کوئی بندہ ان کے بارے میں بات کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ سب کو پتہ ہے ان میں سے کوئی بھی بندہ جو ہے نا 10,000 ووٹ لے کے نہیں بیٹھا ہوا، سارے کے سارے ہارے ہوئے 18 بندے 17 بندے. لہذا ان کو جھمگٹا بنا کر جو مصطفیٰ کمال کو بڑا بنا دیا ہے. کوئی بھی بندہ اب اگر مصطفیٰ کمال کے خلاف بات کرے گا پھر جو ہے وہ قومی اسمبلی کی سیٹ جو ہے اس کی وہ جاتی رہے گی. تو اب انہوں نے کہا ہے جی ہم 6 وزارتیں لیں گے. ٹھیک ہے جی، بس آپ اس لیے تو سارا معاملہ ہوا تھا. پھر اس کے بعد جی کل وزیر اعلیٰ پنجاب کا سب سے اہم جو ہے وہ انتخاب ہونے جا رہا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی امیدوار ہوں گی، اور سنی اتحاد کونسل کی طرف سے جناب رانا آفتاب احمد جن کا تعلق فیصل آباد سے ہے، وہ ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے. 2-3 ارکان ہیں، ابھی تک انہوں نے حلف ہی نہیں لیا. احمد رشید بھٹی جو ہے جو رائیونڈ سے جیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، وہ ابھی تک جیل میں ہیں، ان کو پروٹیکشن آرڈر نہیں جاری کیے گئے. میاں اسلم اقبال کے حوالے سے بڑے ریزرویشن ہے، ان کو ایوان نہیں آنے دیا جا رہا، اور اس کے حوالے سے پروٹیکشن آرڈر جو ہے وہ نہیں پروڈیوس کیے جا رہے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ابھی تک کافی سارے معاملات ہیں جو ہونے والے باقی ہیں، لیکن کیونکہ اب ملک احمد خان جو ہے وہ سپیکر بن گئے ہیں تو کل اجلاس ہوگا. میرے خیال میں تقریباً 11 بجے اس کا انتخاب ہو جائے گا. 2 بجے پھر اس کی صدر جو گورنر ہاؤس ہے وہاں پر ایک تقریب بھی رکھی گئی ہے. پھر کل ہی سندھ اسمبلی کے اندر بھی یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ صوبہ سندھ جو ہے وہ اگلے 5 سال میں مراد علی شاہ صاحب دوبارہ سے تیسری مرتبہ چلائیں گے یا علی خورشیدی جو MQM کے ان کے پاس وزارت اعلیٰ جائے گی. بظاہر 111 ووٹ جو ہے وہ ساتھ ہیں اس کے مراد علی شاہ صاحب کے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے مراد علی شاہ کو پہلی دفعہ بھی بنایا، دوسری مرتبہ بھی بنایا، وہ اتنے قابل ہیں تو آپ ان کو چیئرمین شپ کیوں نہیں دے دیتے سر؟ دیکھیں صوبے کے اندر آپ نے ایک ہی بندے کو 4 دفعہ، تو آپ نے جمود کر دیا ہے پارٹی کے اندر. پاکستان پیپلز پارٹی جو بھی کہتی رہے. ٹھیک ہے جی، یہ باتوں کے حوالے سے تو آپ ان سے باتیں کرا لیں، یہ پہاڑ بھی پتنے چڑھ جائیں گے، یہ بھی کر دیں گے، لیکن ان کے اپنے جو ہے وہ ان کے پولیٹیکل کرتوت دیکھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈکٹیٹر یہ جو پارٹی ہے اس سے کم نہیں ہے. رحیم یار خان میں ایک ہی فیملی کے 4 بندے کھڑے ہو گئے. ملتان میں یوسف رضا گیلانی خود 3 بیٹے، ایک اور بیٹا، اب پارلیمان لیڈر بھی وہی، چیئرمین سینٹ بھی وہی، اس کے علاوہ پنجاب میں 0. اب سندھ کے اندر بھی یہی ان کا حال ہے. بھئی مراد علی شاہ کو جو پکڑا ہوا ہے، میں بالکل اس پہ اعتراض نہیں کر رہا، یہ ظاہر ہے میں کیا بات کہہ سکتا ہوں، وہ قابل ہے یا نہیں ہے، ہوں گے. اگر میں اس ازمپشن کو ہی مان لوں کہ وہ بہت قابل بندے ہیں تو 2 دفعہ اس کو قابلیت دیکھ لیے، کسی اور کو بھی دیں. ظاہر پولیٹیکل پروسیس ہوتا ہے، اس میں لوگ تبدیل ہوتے ہیں، چیزوں کو تبدیل ہونا بھی چاہیے تاکہ وہ جس ضلع سے ہے اگر اس میں اگر 3 دفعہ وہ رہ چکے ہیں تو کسی اور صوبے ضلع کی باری آنی چاہیے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ یہاں پر ہم بھی وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں. تو آپ نے وہی یہ کام کیا ہوا ہے. جیسے اس کے بعد جو ہے مجھے پتہ ہے جو آصفہ بھٹو صاحبہ ہیں وہ وزارت اعلیٰ کے لیے بڑی مضبوط امیدوار ہیں. یہ 3 سال اگر یہ اسمبلی چلتی ہے تو پھر مراد علی شاہ ہے وہ ہٹ جائیں گے اور آصفہ بھٹو صاحبہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ بن جائیں گی. اگر وہ معاملات ان تک نہیں جاتا تو پھر وہ اگلی دفعہ جو ہے ان کی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ آصفہ بھٹو صاحبہ ہوں گی. تو بہرحال پاکستان پارٹی جو ہے وہ ابھی تک اس حوالے سے جمود کا شکار ہے. میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ مراد علی شاہ دوبارہ آئیں گے. آپ کو کوئی بھی بنا دینا چاہیے، ظاہر ہے آپ کی پارٹی کا وہاں پر وہ اسٹرینگتھ بھی ہے، آپ کی پاپولیرٹی بھی ہے. کسی اور بندے کو موقع دیں تاکہ چیزیں آگے پروسیس پورا چلتا رہے. یا تو پھر آپ نے یہ سوچا ہوا ہے کہ ظاہر ہے کوئی اور بندہ آئے گا تو وہ پتہ نہیں کیا کر دے گا، اور آپ نے اس کو مراد علی شاہ سے ہی اس کو نچوڑنا ہے. اگر وہ اتنے قابل ہیں تو آپ نے نچوڑنا ہے اس کو کہ اس کے اندر کچھ بھی باقی نہ رہے. جس طرح آپ نے جناب ہمارے قبلہ جو پہلے شاہ صاحب ہوتے تھے، قیم علی شاہ صاحب، اس کا حشر وہ کر دیا کہ پھر ان کو شیر بھی بھول گئے تھے، اتنا آپ لوگوں نے اس کو نچوڑا.
شریف آدمی تھے، وہ قابل بندے تھے، بس ایک دفعہ دو دفعہ چلو بھی بن بھی گئے، لیکن آپ نے اس کو اتنا زج کیا، اب وہ ہنسی مطلب لوگ اس کو دیکھتے ہوئے اس کی عزت کی بجائے اس کو دیکھ کے لطیفے یاد آ جاتے ہیں۔ یہ پاکستان میں پارٹی نے ہی ان کے ساتھ کیا ہے جس عمر میں ان کو ہر دفعہ وزارت اعلیٰ دے کر۔ تو بہرحال اب دوبارہ سے مراد علی شاہ جو ہے وہ کل ان کا انتخاب ہوگا، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔